السلام علیکم دوستو، امید ہے تمام دوست ٹھیک ہوں گے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں روزانہ کی بنیاد پر سستی ترین گاڑیوں کے ریویو لے کر آتا ہوں، تو آج سزوکی بولان گاڑی کا ریویو لے کر آیا ہوں۔ گاڑی فار سیل ہے۔ اس گاڑی سے متعلق تمام تر تفصیلات آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گا، تو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے برائے مہربانی چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اب بات کرتے ہیں اس گاڑی کی۔ یہ گاڑی ہے سزوکی بولان، 1990 کا ماڈل ہے۔ گاڑی کی کنڈیشن یوزڈ ہے، گاڑی پیٹرول پر چل رہی ہے اور رجسٹر ہے اسلام آباد کے نمبر پر۔ گاڑی کی لوکیشن راولپنڈی کی ہے۔ گاڑی اندر سے فل جینون کنڈیشن میں ہے، باہر سے شاور ہے۔ گاڑی کے لائف ٹائم ٹوکن ہیں، گاڑی کے آل ڈاکومنٹس کلیئر ہیں، ٹائرز گاڑی کے اچھی حالت میں ہیں، گاڑی اچھی ڈیکوریٹڈ ہے اندر اور باہر سے۔ گاڑی میں کوئی خاص ڈینٹ نہیں ہے، کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے۔ گاڑی کے لائٹس اور ہارن ورکنگ حالت میں ہیں۔ گاڑی کا نیو انجن کروایا گیا ہے۔ اس گاڑی کی ڈیمانڈ 3 لاکھ روپے ہے۔ اگر آپ اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں تو اس گاڑی کے آنر کا کانٹیکٹ نمبر اس ویڈیو کی ڈسکرپشن پر مل جائے گا۔